थोड़ी देर बाद करीबी थाने से 2 मोबाइल्स पहुंच गईं। इतला मिलने पर डीएसपी और एसपी साहब भी पहुंच गए। तकरीबन पौन घंटे बाद डीआईजी साहब भी मौका पर पहुंच गए। जख्मियों और लाशों को एम्बुलेंस में डालकर अस्पताल भिजवा दिया गया। जब थाने पर हमला हुआ था तो थाने में शुजात और एसएचओ समेत सिर्फ 5 आदमी थे। सीआईए के 2 एहलकार कुछ देर पहले ही वहां से चले गए थे। दहशतगर्दों ने जिस तरह हमला किया था, इससे अंदाजा होता था कि वो थाने की इमारत और इसके अंदर मौजूद हर जानदार को मलियामेट कर देंगे। लेकिन इन पुलिस एहलकारों ने जिस तरह इनका मुकाबला करके इन्हें राह फरार इख्तियार पर मजबूर कर दिया था, वो काबिल तारीफ था। डीआईजी साहब ने पुलिस के इन एहलकारों की कारकर्दगी को बेहद सराहा। तकरीबन 1.5 घंटे बाद शुजात एक बार फिर इंटरोगेशन रूम में दाखिल हुआ। दहशतगर्द काशिफ फर्श पर पड़ा था। शुजात अली को देखकर इसके चेहरे पर खौफ के तासुरात उभर आए। वो लोग तुम्हें छुड़ाने या ख़त्म करने के लिए आए थे, लेकिन अपने एक साथी की लाश छोड़कर फरार हो गए। हमारा एक आदमी भी जान बहक हुआ है। अब भी अगर तुमने ज़ुबान न खोली तो। शुजात ने कहते हुए होलिस्टर में अड़सा हुआ रिवॉल्वर निकाल लिया। बताता हूँ, काशिफ हकलाया। इसका चेहरा खौफ से एकदम पीला पड़ गया था। इसकी ज़ुबान फर बोलने लगी और वो शुजात के हर सवाल का जवाब देता चला गया। इंस्पेक्टर दिलावर जख्मी बाजू की पट्टी करवाने के बाद अस्पताल से वापस आ चुका था। शुजात जब थाने से निकला तो रात के 2 बज रहे थे। करीब ही एक प्राइवेट अस्पताल था जो रात भर खुला रहता था और वहाँ से टैक्सी वगैरह मिल जाती थी। इस वक्त भी एक पीली टैक्सी वहाँ खड़ी थी। शुजात पिछली सीट पर बैठ गया। ड्राइवर ने इंजन स्टार्ट किया ही था कि 2 नौजवान तारीकी में निकलकर दौड़ते हुए वहाँ पहुँच गए। उन्होंने बड़ी फुर्ती से टैक्सी के पिछले दोनों तरफ के दरवाजे खोले और शुजात अली के दाएं बाएं बैठ गए। दोनों के हाथों में पकड़े हुए पिस्तौल शुजात के पहलू में चुभ रहे थे। एक ने इसके होलिस्टर से रिवॉल्वर भी निकाल लिया था। गाड़ी चलाओ, एक ने गुर्रा कर ड्राइवर को हुक्म दिया। टैक्सी हरकत में आ गई। जमशेद की उम्र 28 के लगभग रही होगी। कद 5 फीट 8 इंच, ठोस जिस्म, सुर्खी माइल घुंघरियाले बाल, जाज़बे नज़र, नकूश और आंखों में चमक, जिसने इसकी शख्सियत को और भी पुरकशिश बना दिया था। जिन्स मुखालिफ के लिए इसमें बड़ी कशिश थी। इसके हल्के का कोई भी शख्स नहीं जानता था कि इसका नाम जमशेद है। कराची की ज़ेरे ज़मीन दुनिया में इसे प्रिंस के नाम से जाना जाता था। पिछले 2-3 बरसों के दौरान इसने कुछ ऐसे कारनामे अंजाम दिए थे कि इसका ये नाम बैनुल अक़वामी तौर पर भी मुतारिफ हो गया था। मनशियात और सोने की स्मगलिंग में इसने बड़ा नाम कमाया था। हीरोइन की स्मगलिंग के सिलसिले में तो इसे ऐसे तरीके मालूम थे कि कस्टम्स और नारकोटिक्स वाले टापते रह जाते और वो इनकी आंखों में धूल झोंक कर लाखों का माल निकाल ले जाता। बाज़ इंटरनेशनल ग्रोहों से भी इसका राब्ता था। दुबई के ग्रोह से तो इसका मुस्तकिल लेन देन था। इस ग्रोह का सरगना इंडिया का एक शख्स था जो दादा के नाम से मशहूर था। इंडिया में दादा के खिलाफ कई मुकदमात थे। वो बम्बई पुलिस को अगवा, कत्ल, डकैती, मनशियात की स्मगलिंग और इस किस्म की मुतअद्दिद वारदातों में मतलूब था। कुछ अर्सा पहले बम्बई पुलिस ने इसके एक अड्डे पर छापा मार कर इसे गिरफ्तार करने की कोशिश की थी, लेकिन वो न सिर्फ इस छापे में पुलिस के हाथ लगने से बच गया, बल्कि सख्त पाबंदियों के बावजूद बम्बई से फरार होकर दुबई पहुंचने में कामयाब हो गया और अब वो दुबई में बैठा इंडिया में अपने ग्रोह को कंट्रोल कर रहा था। प्रिंस से दादा की मुलाकात चंद महीने पहले दुबई में हुई थी। दादा कराची के किसी ऐसे शख्स से राब्ता कायम करना चाहता था जिससे वो अपना कारोबार इस्तवार कर सके। इस मकसद के लिए इसने प्रिंस का इंतखाब किया था। इसमें तय हुआ था कि प्रिंस इसे हीरोइन और दीगर मनशियात फराहम करेगा, जिसके बदले वो प्रिंस को सोना और कीमती पत्थर सप्लाई करेगा। अब तक इनमें कई डील्स हो चुकी थी। हर मरतबा मामला बड़ी खुश असलूबी से तय हुआ था। हर मरतबा प्रिंस को हीरोइन के बदले सोना या हीरे मिल गए थे, जिससे इसने लाखों रुपए कमाए थे। 1 महीना पहले दोनों में एक और मुआहदा हुआ था। इस मुआहदे के तहत प्रिंस दादा को 2 किलो हीरोइन सप्लाई करता, जिसके बदले में दादा इसे सोना देता। मुआहदे के मुताबिक ये काम गुज़श्ता रात मुकम्मल होने वाला था। प्रोग्राम के मुताबिक माही गिरी की कश्ती कराची के वीरान साहिल पर लंगर अंदाज होती, जिस पर सोना लदा होता। दादा के आदमी सोना प्रिंस के हवाले करके हीरोइन वसूल कर लेते और कश्ती गहरे समंदर की तरफ वापस चली जाती। तयशुदा मंसूबे के मुताबिक दादा के आदमी कल रात 1 बजे वीरान साहिल के मुकर्ररा मुकाम पर पहुंचने वाले थे, लेकिन इससे चंद घंटे पहले दुबई से एक आदमी ने टेलीफोन पर यह सनसनीखेज इतला दी कि दादा के आदमियों ने इसके खिलाफ एक बहुत ही खौफनाक मंसूबा बना रखा है। वो मंसूबा ये था कि दादा के आदमी इससे 200 किलो हीरोइन ले लेते और बदले में सोना देने के बजाय इसे कत्ल करके कश्ती पर फरार हो जाते। ये इतला मिलते ही प्रिंस के चेहरे पर दरिंदगी के आसार उभर आए थे। वो फेयर डील के असूल पर कारबंद था।
اطلاع ملنے پر اس نے بھی دادا کو سزا دینے کا فیصلہ کر لیا۔ کچھ عرصہ پہلے پرنس کا ایک چھوٹا سا گروہ تھا، لیکن اس کے آدمی ایک ایک کر کے مارے گئے تھے۔ صرف اکرم نام کا ایک آدمی بچا تھا۔ گزشتہ رات اس نے اکرم کو ساتھ لے لیا تھا۔ اس کی عمر 30 کے لگ بھگ رہی ہوگی۔ وہ دبلا پتلا چھوٹے قد کا آدمی تھا، لیکن لڑنے بھیڑنے میں اس کا کوئی ثانی نہیں تھا۔ پرنس کی ہدایت کے مطابق وہ رات 11 بجے ایک کار چرا کر مقررہ جگہ پر پہنچ گیا جہاں پرنس اس کا منتظر تھا۔ وہ دونوں ساحل کی طرف روانہ ہو گئے۔ گروہ کے آدمی ختم ہو جانے کے بعد پرنس نے اپنی طریقہ کار میں کچھ تبدیلی کر لی تھی۔ اب وہ عام طور پر بھاری اسلحہ اپنے پاس نہیں رکھتا تھا، صرف پستول اور موٹر بائک کا 2 فٹ لمبا کلچ وائر اپنی جیب میں رکھ لیا کرتا تھا، جسے وہ ناگہانی صورت میں ہتھیار کے طور پر استعمال کرتا تھا۔ ساحل پر پہنچ کر انہوں نے کار دور ہی چھوڑ دی اور پیدل چلتے ہوئے مقررہ مقام پر پہنچ گئے۔ وہ جھاڑیوں میں چھپ کر دادا کے آدمی کا انتظار کرنے لگے۔ ٹھیک 1 بجے ساحل کے قریب سمندر میں ایک کشتی کا ہیولہ دکھائی دیا۔ کشتی ساحل سے تقریباً 200 گز دور تھی۔ پرنس چند لمحے کشتی کی طرف دیکھتا رہا، پھر اس نے ٹارچ سے روشنی کا مخصوص سگنل دیا۔ جواب میں کشتی سے بھی روشنی کا سگنل دیا گیا۔ اس کے فوراً ہی بعد ایک چھوٹی کشتی ساحل کی طرف بڑھتی ہوئی نظر آئی۔ اس کشتی کو ساحل تک پہنچنے میں چند منٹ سے زیادہ نہیں لگے تھے۔ کشتی میں 3 آدمی تھے۔ ایک تو کشتی میں بیٹھا رہا اور 2 ساحل پر اتر کر ان کے قریب آ گئے۔ پاسورڈز کے تبادلے کے بعد ان میں سے ایک نے پرنس کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، مال کہاں ہے؟ کار میں رکھا ہے، پرنس نے ایک طرف اشارہ کیا۔ سونا لائے ہو؟ ظاہر ہے اس کے بغیر ہم اتنا طویل اور خطرناک سفر کر کے یہاں کیوں آتے؟ سونا کشتی میں ہے، تم اپنا مال منگواؤ، ہم سونا منگوا لیتے ہیں۔ نہیں، پہلے سونا کشتی سے اتروا کر یہاں منگواؤ، تسلی کر لینے کے بعد میں اپنا مال تمہارے حوالے کر دوں گا، پرنس نے کہا۔ اس سے پہلے کئی مرتبہ تم سے ہماری ڈیل ہو چکی ہے، تمہارا طرز عمل ایسا تو نہیں تھا۔ اس شخص نے پرنس کو گھورا۔ بہرحال تمہارے اطمینان کے لیے ہم کشتی سے سونا اتروا کر یہاں منگوا لیتے ہیں، اپنی تسلی کر لینے کے بعد تم مال ہمارے حوالے کر دینا۔ اس شخص نے ٹارچ کا رخ کشتی کی طرف کر کے روشنی کا مخصوص سگنل دیا۔ ان کا تیسرا ساتھی کشتی سے اتر کر ان کی طرف آنے لگا۔ اس نے کاندھے پر کچھ لاد رکھا تھا۔ اس دوران پرنس سے گفتگو کرنے والے کا دوسرا ساتھی اپنی جگہ سے ہٹ کر اس طرف کھڑا ہو گیا کہ اگر کوئی گڑبڑ ہو کم از کم اکرم پر قابو پا سکے۔ پرنس نے کنکھیوں سے ان کی طرف دیکھتے ہوئے اپنی پوزیشن کا جائزہ لیا۔ وہ ہر قسم کے صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار تھا۔ ان کا تیسرا ساتھی قریب پہنچ گیا۔ پرنس نے فوراً ہی اندازہ لگا لیا کہ اس کے کاندھے پر لدے ہوئے تھیلے میں سونا نہیں ہو سکتا۔ تھیلا نیچے سے پھولا ہوا تھا اور اس کی ایک نوک اوپر کو نکلی ہوئی تھی۔ اس نے تھیلا زمین پر رکھ دیا، پہلے اپنے دونوں ساتھیوں کی طرف دیکھا، پھر تھیلا کھولنے لگا۔ پرنس پوری طرح تیار تھا۔ 200 کلو ہیروئن کے بدلے صرف ایک تھیلے میں سونا۔ وہ گہری نظروں سے تھیلے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ تھیلے کا منہ کھلتے اس کی نظر آٹومیٹک رائفل کی اس نال پر جم گئی جو تھیلے میں سے جھانک رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ آدمی رائفل تھیلے میں سے نکالتا، پرنس چیخا، اکرم ہوشیار! اس کے ساتھ ہی اس نے اچھل کر تھیلا کھولنے والے کے ہاتھ پر زوردار ٹھوکر رسید کر دی۔ تھیلا اس آدمی کے ہاتھ سے چھوٹ گیا اور وہ خود پیچھے الٹ گیا۔ پرنس نے پلک جھپکنے کی دیر میں پستول نکال لیا، لیکن اسے پستول استعمال کرنے کا موقع نہیں مل سکا۔ اس شخص پر پرنس کا حملہ اگرچہ ان لوگوں کے لیے غیر متوقع تھا، لیکن اس کے سامنے کھڑے ہوئے شخص نے پرنس کے ہاتھ پر زوردار ٹھوکر ماری۔ پستول پرنس کے ہاتھ سے نکل کر دور جا گرا۔ دوسری طرف اکرم نے اس شخص پر حملہ کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ شخص اکرم سے پہلے پستول نکال چکا تھا۔ اکرم نے جیسے اس پر چھلانگ لگائی، اس شخص نے ٹریگر دبا دیا۔ گولی اکرم کے سینے میں ٹھیک دل کے مقام پر لگی۔ اکرم چیختا ہوا ڈھیر ہو گیا۔ پرنس تیزی سے گھوما۔ اس کے ہاتھ اور پیر بیک وقت حرکت میں آئے تھے۔ اس نے اچھلتے ہوئے اکرم کے قاتل کے سینے پر پوری قوت سے لات رسید کر دی اور اس کا گھونسا دوسرے آدمی کی گردن پر پڑا۔ وہ دونوں بلبلاتے ہوئے پیچھے الٹ گئے۔ ان کا تیسرا ساتھی سنبھلتے ہوئے تھیلے سے کلاشنکوف نکالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ پرنس نے اس کی کھوپڑی پر زوردار ٹھوکر رسید کی اور ایک طرف دوڑ لگا دی۔ پرنس نے ہتھا ہو چکا تھا اور وہ تینوں مسلح تھے۔ اکرم ختم ہو چکا تھا اور پرنس کے خیال میں ان تینوں کا مقابلہ کرنا موت کو دعوت دینے کے مترادف تھا۔ وہ بزدل نہیں تھا، لیکن اس صورتحال میں بہادری کا مظاہرہ کر کے خودکشی بھی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اگر وہ مقابلہ کرنے کی کوشش کرتا تو تینوں چند منٹ کے اندر اندر اسے گرفت میں لے لیتے، اور جب انہیں معلوم ہوتا کہ اس کی کار میں ہیروئن نہیں ہے تو وہ اسے اذیتیں دے کر ہلاک کر ڈالتے۔ اس لیے اس نے راہ فرار اختیار کرنے میں ہی عافیت سمجھی تھی۔ وہ 100 گز دور ہو گیا ہوگا کہ فضا فائرنگ کی آواز سے گونج اٹھی۔ انہوں نے کلاشنکوف سے اس پر فائرنگ شروع کر دی، لیکن پرنس گولیوں کی زد سے محفوظ رہا اور وہ جھاڑیوں میں بھاگتا رہا۔
موہن تم کار تلاش کر کے مال کشتی پر پہنچاؤ، ہم اس کا پیچھا کرتے ہیں، اسے بچ کر نہیں جانا چاہیے، اگر یہ زندہ رہا تو ہمارے لیے ہمیشہ کے لیے خطرہ بنا رہے گا۔ پرنس نے پیچھے مڑ کر دیکھا، ان کا ایک ساتھی وہیں رہ گیا تھا اور دو اس کا پیچھا کر رہے تھے۔ پرنس کو یقین تھا کہ واقعی اسے زندہ نہیں چھوڑیں گے، لیکن کسینو کی ویران عمارت میں پہنچ کر وہ دونوں اس کے ہاتھوں اپنے انجام کو پہنچ گئے۔ جمشید عرف پرنس گریجویٹ تھا، اس کا تعلق ایک ایسے گھرانے سے تھا جہاں صبح کے ناشتے کے بعد دوپہر اور رات کے کھانے کی فکر رہتی ہے، اور اگر رات کو پیٹ بھر کھانا کھا لیا جائے تو یہ فکر رہتی ہے کہ صبح ناشتے کا انتظام کہاں سے ہوگا۔ اس کا باپ ایک فیکٹری میں مزدور تھا۔ جمشید خود گریجویشن کر لینے کے باوجود ملازمت کی تلاش میں ٹھوکریں کھا رہا تھا۔ کوشش کے باوجود اسے کسی دفتر میں کلرک تک کی نوکری نہیں ملی تھی۔ بے روزگاری کا یہ عالم تھا کہ ڈاکٹرز اور انجینئرز بھی ڈگریاں بغل میں دبائے کسی معمولی سی ملازمت کی تلاش میں دفتروں کی خاک چھانتے پھر رہے تھے۔ وہ تو محض گریجویٹ تھا، اسے کون گھاس ڈالتا۔ جمشید کا باپ افضل اگرچہ ایک فیکٹری کا مزدور تھا، لیکن اس نے اپنے بیٹے کو پیٹ پر پتھر باندھ کر BA کروایا تھا، اور اب یہ ڈگری اسے دربدر کیے ہوئے تھی۔ ابھی ملازمت کی تلاش جاری تھی کہ جمشید کا گھر بجلیوں کی زد پر آ گیا۔ سہراب گوٹھ میں منشیات فروشوں کے خلاف ہونے والی کارروائی کا نتیجہ بڑا بھیانک نکلا۔ موت کے سوداگر منشیات فروش خونخوار درندوں کی طرح معصوم اور بے گناہ شہریوں پر ٹوٹ پڑے۔ ان پر گولیوں کی بارش کر دی گئی، املاک کو نذر آتش کیا گیا اور لوگوں کو زندہ جلا دیا گیا۔ جمشید کے والد افضل کا جسم بھی گولیوں سے چھلنی ہو گیا۔ نوجوان جمشید باپ کے قتل کے بعد اپنی بوڑھی ماں اور جوان بہن کو بچانے کی فکر میں تھا، لیکن اس کے سامنے تمام راستے مسدود ہو چکے تھے۔ حملہ آوروں نے اس کے مکان کو آگ لگا دی۔ خوف و دہشت سے ادھر ادھر بھاگتی ہوئی اس کی ماں کے کپڑوں کو آگ لگ چکی تھی۔ اس نے باہر بھاگ کر جان بچانے کی کوشش کی، لیکن باہر کھڑے ہوئے وحشیوں نے اسے گولیوں سے بھون ڈالا۔ جمشید اپنی بہن کو لے کر جلتے ہوئے مکان کے پچھلے دروازے سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ انہیں عثمانیہ کالونی میں سر چھپانے کو جگہ مل گئی۔ سہراب گوٹھ کے منشیات کے اڈے نے صرف جمشید ہی کا نہیں، کراچی کی اور بھی سینکڑوں گھر اجاڑ ڈالے تھے۔ وہ اس اندوہناک واقعے کے بعد چوتھا دن تھا۔ جمشید اپنی بہن کے ساتھ عثمانیہ کالونی کے جس مکان میں رہ رہا تھا، وہاں پولیس نے چھاپا مارا۔ پولیس والے اس طرح گھر میں گھسے تھے جیسے چنگیز خان کے سپاہی حملہ آور ہوتے ہیں۔ انہوں نے گھر کی ہر چیز الٹ پلٹ کر رکھ دی، الماریاں کھول کر ان کا سامان پھیلا دیا۔ یوں لگتا تھا جیسے انہیں کسی خاص چیز کی تلاش ہو۔ وہ غریب گھرانہ تھا، لیکن ان پولیس والوں کو تھوڑی بہت نقدی اور جو زیورات نظر آئے وہ انہوں نے اپنے قبضے میں کر لیے، اور جمشید کو آتش زنی، بلوا اور نہ جانے کن کن الزامات میں پکڑ کر لے گئے۔ پولیس والوں کے جانے کے بعد اس گھر کی حالت دیکھ کر اندازہ ہوتا تھا جیسے قانون کے محافظوں نے نہیں، ڈاکوؤں اور لٹیروں نے حملہ کیا تھا۔ جمشید چیختا چلاتا رہا کہ اس نے کوئی جرم نہیں کیا، اس کا تو اپنا گھر جل کر راکھ ہو گیا ہے، ماں باپ گولیوں سے چھلنی ہوئے ہیں، مگر پولیس والوں نے اس کی ایک نہیں سنی اور اسے تھانے لے جا کر بند کر دیا۔ جمشید پر تشدد کر کے اس سے وہ جرائم قبول کرانے کی کوشش کی جا رہی تھی جن سے اس کا کوئی واسطہ نہیں تھا۔ کئی روز تک تھانے میں جمشید کے ساتھ مار پیٹ ہوتی رہی اور بالآخر اسے عدالت میں پیش کیا گیا۔ پہلی پیشی پر اسے 3 ماہ قید کی سزا سنا کر جیل بھیج دیا گیا۔ وہ بے گناہ تھا، اس کا گھر برباد ہو گیا تھا، ماں باپ قتل ہو گئے تھے، قاتل اور دہشت گرد اب بھی شہر میں دندناتے پھر رہے تھے اور بے گناہوں کو پکڑ کر جیلوں میں ٹھونس دیا گیا تھا۔ 3 ماہ بعد جمشید جیل سے رہا ہوا تو اس کے تیسرے دن پولیس نے اسے پھر دھر لیا۔ اس مرتبہ اس پر منشیات فروشی اور ناجائز اسلحہ رکھنے کا الزام تھا۔ پولیس نے اس کے قبضے سے 200 گرام ہیروئن اور ایک پستول بھی برآمد کر لیا تھا۔ اسے ایک بار پھر 6 مہینے کے لیے جیل بھیج دیا گیا۔ اس مرتبہ جیل میں اس کی ملاقات ایسے 2 آدمیوں سے ہوئی جو واقعی جرائم پیشہ تھے۔ جیل میں ان کا خوب دبدبہ تھا، باہر والوں سے بھی ان کے رابطے قائم تھے، اور یہ دونوں جیل میں بھی ہیروئن کی پوڑیوں کا کاروبار جاری رکھے ہوئے تھے۔ اے لعنت ہے تجھ پر، شیرا نامی قیدی نے جمشید سے کہا۔ کچھ کیا نہیں اور دوسری مرتبہ یہاں آ گیا، مرد بن مرد، کچھ کر کے دکھا۔ اب کہ باہر جائے گا نا تو جلاد خان سے ضرور مل لینا، ناظم آباد میں اس کا اڈا ہے، میرا نام لینا، وہ تمہیں ایسے ایسے گر بتائے گا کہ یہ پولیس والے بھی تمہارے سامنے جھکے رہیں گے۔ سزا پوری ہونے کے بعد جمشید جیل سے رہا ہوا تو یہ خبر اس پر بجلی بن کر گری کہ وہ جس خاندان کے ساتھ رہ رہا تھا وہ لوگ وہ مکان چھوڑ کر کہیں اور چلے گئے تھے۔ جمشید کی بہن بھی ان کے ساتھ تھی۔ محلے کا کوئی شخص یہ نہیں بتا سکتا تھا کہ وہ لوگ کہاں گئے تھے۔ جمشید انہیں تلاش کرتا پھر رہا تھا کہ پولیس نے پھر اسے دھر لیا۔ اس مرتبہ بھی اس پر کچھ ایسے الزامات لگائے گئے کہ جن کا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا۔
जमशेद 2 दिन से थाने में बंद पुलिस वालों से पिट रहा था। पुलिस ने इनकी जान बख्शी के लिए 10,000 रुपए का मुतालबा किया था और धमकी दी थी कि अगर इन्हें ये रकम अदा न की गई तो इसे कत्ल के केस में फंसा दिया जाएगा। और फिर इस रात एक आदमी जमशेद को पुलिस के शिकंजे से छुड़ा कर ले गया। वो नाजमाबाद का जल्लाद खान था, जिसने पुलिस को 10,000 रुपए देकर जमशेद को छुड़ा लिया था और इसे अपने साथ ले आया था। क्यों अपनी ज़िंदगी ज़ाया कर रहे हो तुम? जल्लाद खान ने इसे समझाया कि पुलिस वाले अब ज़िंदगी भर तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेंगे। जराइम की खानापुरी के लिए ये लोग बार बार तुम्हें पकड़ते रहेंगे और तुम्हारी ज़िंदगी इसी तरह जेल के चक्रों में ज़ाया हो जाएगी। कुछ करके दिखाओ। जल्लाद खान मुनशियात और असले का व्यापारी था। जमशेद ने पुलिस के बड़े बड़े अफसरों को इसके सामने हाथ बांधते खड़े देखा था और फिर जमशेद ने भी कुछ करके दिखाने का फैसला कर लिया। वो जल्लाद खान का आलाकार बन गया और नौजवान नस्ल की रगों में दौड़ने वाले खून में हीरोइन का जहर घोलने लगा। कॉलेज और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट इसके गाहक थे। इसकी पुरकशिश शख्सियत के बायस लड़कियां भी इसके जाल में फंसने लगी। इसके गाहकों का हल्का वसी होता चला गया। इसने आमदनी में इजाफे के लिए नशे की आदि दौलतमंद लड़कियों को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। इसने ज़िंदगी से सिर्फ एक सबक सीखा था कि सब दौलत और ताकत को सलाम करते हैं और वो दौलत समेट रहा था। ताकत हासिल करने के लिए अपने इस धंधे के साथ इसने बहन की तलाश भी जारी रखी थी, जिसका अभी तक कोई सुराग नहीं मिला था। वो हीरोइन फरोख्त करते हुए कई मरतबा पकड़ा गया था। इसके कब्जे से हीरोइन भी हर मरतबा बरामद हुई थी, लेकिन वो एक मरतबा भी 2-3 घंटों से ज़्यादा किसी थाने में नहीं रह सका था। इसके पीछे जल्लाद खान की ताकत थी। पुलिस इसे रंगे हाथों पकड़ने के बावजूद 1-1.5 घंटे बाद छोड़ने पर मजबूर हो जाती थी। शहर के फैशनेबल इलाके जमशेद की शिकारगाह थे। वो किसी रेस्टोरेंट या किसी पार्टी में बैठ जाता और इसके दौलतमंद गाहक खुद ब खुद इसके पास आते रहते। अपनी पुरकशिश शख्सियत और वजाहत की वजह से वो इस हल्के में प्रिंस के नाम से मशहूर हो गया था। लोग इसका असल नाम भूल गए थे। उस रोज़ जमशेद को एक ज़रूरी काम से लालू खेत आना था। 9 बजे रात को इसे कैफ़े दिलगीर में एक आदमी से मिलना था। जब वो रेस्टोरेंट के सामने टैक्सी से उतरा तो 9 बजने में 5 मिनट थे। रेस्टोरेंट के दरवाजे की तरफ बढ़ रहा था कि ठटक कर रुक गया। बिजली के खंभे के करीब एक औरत पड़ी हुई थी। मैला कुचैला फटा हुआ लिबास, धूल मिट्टी में अटे हुए बाल, पिचके हुए रुखसार, अंदर को धंसी हुई वीरान आंखें। इसे देखकर ही अंदाज़ा होता था जैसे वो कब्र में पाँव लटकाए बैठी हो। वो हड्डियों का ढांचा थी। हाथों पैरों और चेहरे पर मैल जमा हुआ था, जैसे इसने महीनों से पानी न देखा हो। शहर में इस किस्म के मनाजर आम तौर पर देखने में आते हैं। हीरोइन के आदी जिनके पास हीरोइन ख़रीदने के लिए पैसे नहीं होते थे, इसी तरह फुटपाथ पर पड़े भीख मांगते। पैसे मिल जाते तो नशा पूरा कर लेते और फिर इसी तरह फुटपाथ पर एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मर जाते। जमशेद को ऐसे लोगों से कोई हमदर्दी नहीं थी, लेकिन इस औरत को देखकर वो चौंके बगैर नहीं रह सका। वो इसके करीब रुक गया और गौर से इसकी तरफ देखने लगा और फिर इसे यूं लगा जैसे इसके दिलो दिमाग पर बिजली गिरी हो। इसने इस औरत को पहचान लिया। वो इसकी बहन साइमा थी। तो दोस्तों, अगली किस्त सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें, ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें।